کہ حسرتیں آج خوشیاں منانے لگی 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 سارے ارمان بھی مسکرانے لگے حسرتیں آج خوشیاں منانے لگے حسرتیں آج خوشیاں منانے لگے حسرتیں آج خوشیاں منانے لگے سارے ارمان بھی مسکرانے لگے ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا ہم کو شہر نبی کا خیال آ تو شہر نبی کا خیال آ گیا عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے ہم تو شہر نبی کا خیال آ گیا ہم تو شہر تکبیر رسالت مسلک اعلی جشن غریب نواز جشن غریب نواز الحاج مبارک حسین مبارک کیا کہنے ہیں زندہ باد کہ ہم کو شہر ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا عشق کے ہم پرندے شہر نبی کا خیال آ گیا جس شیر کیا کہتے ہیں وہ شیر سنیے اندرا سنیے بہت بڑا شیر بولنے جا رہے ہیں اور آپ کی شیر سے اگر لگے کہ شیر میں بہت اچھی بات ہے تو اس کو ایکسیپٹ کر لیجیے گا میرے لیے وہی نظرانہ ہونا گائے کریں ملاحظہ کیجیے معاشرہ دیکھیے حالات دیکھیں آپ کیا ہے کہ ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا جب مسجد کچی تھی تو پکے تھے نمازی جب مسجد کچی تھی تو پکے تھے نمازی اب مسجد پکی ہے تو کچے ہیں نمازی تو مخملی ہو مسلح ضروری نہیں مخملی ہو مسلح ضروری نہیں سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری مسجد کو دلہن بنانے لگے اے غریبوں کی بیٹی نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت حضرات شیر بہت بڑا ہے لہذا اس کو دبا رہا تھا اور استقبال کھڑے ہوئے ہم کریں گے ماشاءاللہ اور وہاں سے لے کے سامعین تک انشاءاللہ پھر سے یہ ضروری نہیں ہے سمجھ رہے ہیں یہ ضروری نہیں ہے کہ جلسے میں ایک گھنٹے تک ایک شعر نعت پڑھے سمجھ رہے ہیں
جلسے میں ایک شاعر آ کے ایک گھنٹہ نعت پڑھے یہ ضروری نہیں ہے، ایک شاعر آ کر ایک شعر ایسا پڑھ دے ایک گھنٹے پر نہیں ایک صدی پہ وہ شعر بھاری ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں، واہ واہ واہ، سمجھ رہے ہیں؟ تو صرف ایک شعر پڑھا جائے لیکن کام کام، جس سے لوگوں کو کچھ مل جائے، ہے نا؟ ایک گھنٹہ دو گھنٹہ پڑھنا ضروری نہیں۔ پھر سے اس شعر کے لیے کہا گیا تو میں ایک بار اور پڑھ رہا ہوں، اور اسی پہلے والے شعر کے ساتھ، کہ جب مسجد کچی تھی تو پکے تھے نمازی، اب مسجد پکی ہے تو کچے ہیں نمازی، مخملی ہو مصلی ضروری نہیں۔ آپ اشارہ کریں ضروری نہیں، آپ اشارہ کریں، مخملی ہو مصلی ضروری نہیں، مخملی ہو مصلی ضروری نہیں، مخملی ہو مصلی ضروری نہیں، سنگ مرمر پہ سجدہ ضروری نہیں، ہے غریبوں کی بیٹے کنواری، غریبوں کی بیٹے کنواری، مگر لوگ مسجد کو دلہن بنانے لگے، غریبوں کی بیٹے کنواری، مگر ہے غریبوں کی بیٹے کنواری، مگر لوگ مسجد کو دلہن بنانے لگے، شہر نبی کا خیال آ گیا، ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا، عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے، ہم کو شہر نبی کا خیال، اسی فکر میں ایک بوریا نشین نے اپنی زندگی کے تمام عمر کو وقف کر دیا۔ اس بوریا نشین کو قائد اہل سنت حضرت علامہ ارشد القادری کہتے ہیں، ہے کہ نہیں؟ یہ ہم جھارکھنڈیوں کی خوش نصیبی ہے کہ وہ ہم لوگوں کے حصے میں ہیں، ہے کہ نہیں؟ اس لیے اگر اس محسن اور اس قائد کو فراموش کیا جائے ایسی تحریک میں اور ایسے مسائل میں تو یہ ناقابل تلافی مسئلہ ہوگا۔ اس لیے ایک شعر میں پڑھتا ہوں، مرائے جائے بھیا کوئی بات ہے؟ ہیلو، کوئی دقت؟ ٹھیک ہے، آواز اگر آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی تو ان سے آپ رابطہ کیجیے، مجھ کو ٹھیک ہی لگ رہا ہے۔ ہے غریبوں، ادھر دیکھیں، ادھر دیکھیں، ہے غریبوں کی بیٹی کنواری، مگر زلزلہ اور زیر و زبر کو رقم ہے، زلزلہ اور زیر و زبر کو رقم ہے، کر کے ایک قادری ہو گیا محتر میں، زلزلہ اور زیر و زبر کو رقم ہے، کر کے ایک قادری ہو گیا محتر میں، جب اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم، جب اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم، جب اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم، دشمن آنے نبی تھر تھرانے لگے، جب اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم، دشمن آنے نبی تھر تھرانے